Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum. Today I am going to start an interesting lesson from New Oxford Modern English, Book 2. Here it is the lesson number 4. Nasir in trouble. Nasir mushkil mein. Words to know list is there. Exciting, thrilling. Something that stirs up the feelings. यानी जोश में जो चीज़ आपको ला दे, पुरजोश कर दे, उसे एक्साइटिंग कहते हैं. एक्सप्लेन्ड, वजाहत की. मेड द मीनिंग क्लियर. प्लेटफॉर्म कहते हैं थोड़ी सी रेज्ड सरफेस को, जैसे रोस्ट्रम होता है, जो उभरी हुई जगह होती है एक आम रूटीन से. यहाँ पर प्लेटफॉर्म का लफ्ज़ जो है वो इस्तेमाल हुआ है ट्रेन की जो लाइंस होती हैं उसके लिए. ये देखिए मीनिंग भी उसका यही लिखा है, द रेज्ड सरफेस, ऊपर उठी हुई जगह. एट अ ट्रेन स्टेशन, जहाँ पे एक ट्रेन का स्टेशन होता है. दैट इज़ लेवल विद द ट्रेन, और वह ट्रेन के साथ लेवल्ड होता है. ऑन विच पीपल स्टैंड, जहाँ लोग खड़े होते हैं. स्टॉल, ये एक छोटी दुकान को कहते हैं. A small shop like those in a market. Trouble, मुश्किल, anything that causes difficulty or worry. Nasir waved goodbye as the train pulled out of the station. जैसे ही स्टेशन के पास ट्रेन जो है वो चलने के लिए तैयार हुई है, नासिर ने खुदा हाफिज़ के लिए अपना हाथ लहराया है. His mother stood on the platform waving. उसकी मामा भी यानी उसकी मदर भी, उसकी अम्मी जान भी प्लेटफॉर्म पे खड़ी हैं और अपना हाथ उसी तरह से उसको जवाबी तौर पे हिला रही हैं, वेव कर रही हैं. Now be good, she shouted. और ऊंची आवाज़ में, क्योंकि ट्रेन ने चलना शुरू कर दिया ना, तो ऊंची आवाज़ में बोल के कह रही हैं कि अब अच्छी तरह से रहना. And don't get into trouble, और किसी मुश्किल में ना फंस जाना. इस सेंटेंस से हमें पता चलता है कि नासिर बहुत शरारती है. उसकी मदर को पता है कि ये खुद ही कोई ना कोई मुश्किलात अपने लिए रेडी रखता है. नासिर वॉज सून इन लाहौर. जल्द ही नासिर लाहौर पहुंच गया. ही वॉज स्टेइंग विद हिज अंकल सैमी. वो अपने अंकल सैमी के साथ रहने जा रहा था. नासिर लाइक्ड अंकल सैमी. नासिर अंकल सैमी को बहुत पसंद करता था. ही वॉज अ वेरी जॉली मैन and told exciting stories. वो बहुत खुश इखलाक इंसान थे और बड़ी दिलचस्प कहानियाँ सुनाते थे. Make sure you write and tell mother that I am not getting into any trouble. अब मदर जो है उनको अभी भी उसकी टेंशन है. वो फिर से ये कह रही हैं, मुझे यकीन दिलाओ कि मुझे बताओगे, ख़त लिखोगे, बताओगे कि किसी मुश्किल में तो नहीं फंस गए. नासिर told his uncle one morning. ये नासिर ने एक सुबह अपने अंकल को बताया. अंकल सैमी laughed. अंकल सैमी हंसने लगे. I will, he said. मैं बता दूँगा. यानी यहाँ से ये समझ आई कि नासिर की मदर ने ये पैगाम अंकल सैमी को भिजवाया था कि मुझे लिख के बता देना कि अगर इसने कोई मुश्किल तो नहीं खड़ी कर दी हुई. As he left for the office, जब वो दफ्तर जा रहे थे. Later, बाद में, नासिर went to see. नासिर चला गया ये देखने the शालीमार बाग चला गया देखने. As he was walking along the path, he saw a little boy. जब वो वहाँ चल रहा था तो उसने एक छोटा लड़का देखा. The boy was sitting near a lamp post and crying. वो लड़का एक लैम्प पोस्ट कहते हैं रोशनी वाले जो खंबे जिसको कहते हैं आप, उसके पास बैठा था और रो रहा था. What is the matter? क्या मसला हुआ? नासिर ने पूछा. Why are you crying? आप क्यों रो रहे हैं? I've hurt my leg, said the boy. मैंने अपनी टांग को ज़ख्म पहुंचा दिया है, तकलीफ़ ले ली है, लड़के ने कहा. I fell and cut my leg on the pavement. ये जो पैदल चलने वाली जगह थी, पेवमेंट कहते हैं पैदल चलने वाली जगह को, जो पेडेस्ट्रियन जहाँ चलते हैं, वहाँ मैंने
اپنی ٹانگ پر زخم لگا لیا، کٹ لگا لیا. اینڈ دین مائی ڈاگ بروک اٹس لیگ اینڈ رین آف. آئی ڈونٹ نو ویئر ہی از. اور پھر میرا ڈاگ بھی یہاں سے کہیں چلا گیا ہے اور مجھے نہیں پتا وہ کہاں ہے. آئی ہیلپ یو سیڈ ناصر. میں آپ کی مدد کروں گا، ناصر نے کہا. وچ وے ڈڈ اٹ گو. کس راستے گیا تھا وہ. اٹ رین ڈاؤن دیٹ وے. وہ اس راستے گیا تھا. وہ اشارے سے اب بتا رہا ہے کہ وہ اس راستے گیا تھا. یہ دیکھیں یہ لڑکا ہے جو ٹربل میں ہے، اور اب یہ ٹربل ناصر کو بھی آنے والی ہے. وچ وے ڈڈ اٹ گو. کس راستے گیا تھا. اٹ رین ڈاؤن دیٹ وے. اب وہ اشارے سے بتا رہا ہے وہ اس راستے گیا تھا. along the road. سڑک کے ساتھ ساتھ. said the boy. لڑکے نے کہا. ناصر رین آف ڈاؤن دا روڈ. ناصر بھاگتے ہوئے گیا اسی طرف جہاں لڑکے نے بتایا تھا. ہی رین اے لانگ وے اینڈ دین ہی کیم ٹو اے میٹ اسٹال. اسے کافی بھاگنا پڑا اور پھر جہاں وہ پہنچا تو وہ ایک گوشت کی دکان تھی. دا میٹ سیلر واز نو ویئر ٹو بی سین. وہ گوشت والا جو قصاب ہے وہ کہیں نظر نہیں آ رہا تھا. دیر واز دا ڈاگ. وہاں ڈاگ تھا. اٹ واز ایٹنگ چنکس آف میٹ آف دا اسٹال. وہ اس چھوٹی سی دکان سے گوشت کے ٹکڑے کھا رہا تھا. ناصر caught hold of the lid and pulled the dog along. وہ اس کی چین پکڑے ہوئے ناصر اسے کھینچتے ہوئے لاتا ہے. As he returned along the road, he heard a shout, "Stop, thief! Stop, thief!" جیسے کہ وہ آ رہا تھا تو اسے شور سنائی دیا، رک جاؤ چور، رک جاؤ چور. He turned round and there was the meat seller running towards him. اس نے مڑ کر دیکھا تو کیا دیکھتا ہے کہ وہ میٹ سیلر جو گوشت بیچنے والا تھا اس کے پیچھے بھاگتا ہوا آ رہا ہے. ناصر was frightened. ناصر خوف زدہ ہو گیا. He started to run too. اس نے بھی بھاگنا شروع کر دیا. As fast as he could. جس طرح کہ وہ بھاگ سکتا تھا. Dragging the dog behind him. اور اس ساتھ ہی اس ڈاگ کو بھی کھینچ رہا تھا اپنے پیچھے پیچھے. Soon other people started chasing him. جلد ہی دوسرے لوگوں نے بھی اس کا پیچھا کرنا شروع کر دیا. چیز کہتے ہیں پیچھا کرنے کو. A policeman with a long mustache and a stick was running after him too. ایک پولیس کا آدمی جس کی بڑی بڑی مونچھیں تھیں لمبی لمبی وہ بھی اس کے پیچھے آ رہا تھا. The meat seller shouted. گوشت بیچنے والا چلا رہا تھا. ناصر ran. ناصر بھاگا. The dog was pulled along. ڈاگ بھی ساتھ ساتھ کھینچا جا رہا تھا. The crowd caught up with Nasir and the dog. ایک ہجوم بن گیا وہاں پہ ناصر اور اس ڈاگ کے ساتھ. ناصر was now at the lamp post. اب ناصر وہاں اسی جگہ پر پہنچ گیا جہاں وہ بجلی کا وہ پوسٹ تھا، لیمپ پوسٹ تھا. And there was the boy. اور وہاں وہ لڑکا تھا. The policeman was angry. پولیس والا آدمی جو ہے وہ غصے میں تھا. But the boy explained. لیکن اس لڑکے نے وضاحت کی. The policeman, the meat seller and the other soon went away. وہ پولیس والا آدمی، وہ گوشت والا اور دوسرے جلد ہی چلے گئے. ناصر took the boy back to his house. ناصر اس لڑکے کو اس کے گھر تک چھوڑ کر آیا. In the evening, ناصر told Uncle Sammy about the boy and the dog. شام کے وقت ناصر نے انکل سیمی کو اس لڑکے اور اس ڈاگ کے بارے میں بتایا. Luckily, خوش قسمتی سے I wrote to your mother this morning. میں نے آج ہی صبح آپ کی مما کو یعنی آپ کی امی جان کو خط لکھا تھا. Laughed Uncle Sammy. انکل سیمی ہنسنے لگے. یعنی انکل سیمی کا مطلب تھا کہ شکر کرو میں نے آج صبح خط لکھ دیا. اگر کل صبح لکھتا تو مجھے یہ ساری داستان بھی ان کو بتانی پڑتی جو آپ نے کریٹ کی تھی. تو دیٹ واز دا لیسن. اب آپ نے اس کو غور سے پڑھنا ہے، اس کی ریڈنگ پہ فوکس کرنا ہے، اس کے معنی پہ بھی فوکس کرنا ہے، اور انشاءاللہ آپ کو یہ بہت اچھے سے سمجھ آ جائے گا. اللہ حافظ.